बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इलेक्शन कमीशन में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को रिजर्व सीट एलोकेशन करने का केस लगा हुआ था। आज इलेक्शन कमीशन की कॉज लिस्ट के मुताबिक 6 केसेस लगे हुए थे। उन 6 केसेस में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने जो एप्लीकेशनें दी थी वो 6 बंदों ने चैलेंज किया हुआ है, लेकिन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का केस नहीं लगा हुआ था। इसलिए समाअत आज से कल पे मुलतवी हुई है और इंशाअल्लाह कल इसकी हेयरिंग होगी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से मैं पहले ये बताना चाह रहा हूँ कि जनरल इलेक्शन में जिस तरीके से साजिश करके फेदरपे डिस्क्वालिफिकेशन करा के कन्विक्शन करवा के और जिस तरीके से पॉलिटिकल पार्टी को आइसोलेट करके उससे भला लिया गया था वो आप सब लोगों के सामने है। 13 जनवरी को जब हाई कोर्ट का ऑर्डर इनफील्ड था और सारे कैंडिडेट इंटाइटल थे कि उनको बेट का निशान मिलता, लेकिन इनको बेट का निशान अलाट नहीं हुआ था। वो सारे पीटीआई के सपोर्टेड कैंडिडेट थे। आज़ाद निशानात पे उन्होंने इलेक्शन लड़ा। इलेक्शन के बाद आपने देखा 2/3 मेजॉरिटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हासिल की थी। उनके इंडिपेंडेंट कैंडिडेट आए थे। वो कैंडिडेट जो कानून के मुताबिक ये कंसिडर कर रहे कि ये आज़ाद उम्मीदवार थे और आज़ाद एमएनए बन चुके थे, उनमें से आपको मैं फैक्ट्स एंड फिगर बता रहा हूँ। ये कैंडिडेटों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टेड कैंडिडेट जिन्होंने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया है वो 86 एमएनएज है। 4 एप्लीकेशन सबमिट करके जब उनके नोटिफिकेशन आते रहे 86 एमएनए ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया। इसी तरह पंजाब में 107 एमपीए ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया। इसी तरह केपीके में 90 एमपीए ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया है और इसी तरह सिंध असम्बली में 9 एमपीए ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया है। इनकी तरफ से हमने 4 दरखास्तें भेजी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से 4 एप्लीकेशन इलेक्शन कमीशन के पास गई कि नेशनल असम्बली और इन 3 प्रोविंशियल असम्बली में हमें रिजर्व सीट जो वमेन की है और जो नॉन मुस्लिम की है, ये टोटल 227 सीटें बनती है। इसमें नेशनल असम्बली में 60 वमेन की और 10 नॉन मुस्लिम की सीटें रिजर्व है। कानून में यही लिखा है कि हर आज़ाद उम्मीदवार के पास हक है वो 3 दिन के अंदर अंदर अपने नोटिफिकेशन है जिस भी पॉलिटिकल पार्टी का लफ्ज लिखा हुआ है, जिस भी पॉलिटिकल पार्टी को वो ज्वाइन करे, उनकी स्ट्रेंथ पे एलोकेशन रिजर्व सीट उनके पास मिलेगी। हमें हैरत है कि पॉलिटिकल पार्टीज विदाउट ये कहते हुए कि ये पे हमारा हक है, उनके कुछ कैंडिडेट इलेक्शन कमीशन में आए हैं, लेकिन हम फिर भी उम्मीद करते हैं कि जब अवाम ने मैंडेट दिया है, जब अवाम ने अपना फैसला 8 तारीख को सुनाया है, तो हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला इस मरतबा इलेक्शन कमीशन भी अवाम के सुमिंगों का ख्याल रखते हुए ये भी अपना फैसला सुनाएंगे। ये रिजर्व सीटें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की है, इस पे किसी भी और पॉलिटिकल पार्टी का हक नहीं है। इंशाअल्लाह ताला कल तफसील के साथ करेंगे, लेकिन हम फिर भी इलेक्शन कमीशन से गुजारिश करेंगे कि आज तक आपके हर फैसले ने हमारे आईनी कानूनी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया था। हमें बड़े अंदेशे थे, हमें बड़ी रिजर्वेशंस थी। जिस फोरम पे जाना था हम गए थे, लेकिन हमने आप पे एतमाद किया, आपका एहतराम किया, हर मरतबा आपके पास आए। हम उम्मीद करते हैं इलेक्शन कमीशन इस मरतबा ज़रूर खुद ये सोचेगी कि ये इनका फैसला इंसाफ पे मबनी होगा। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह कल फैसला होगा और इलेक्शन कमीशन से ये भी इल्तिजा है कि कोई भी फोरम जब तक रिजर्व सीटों का फैसला ना हुआ हो तो कोई भी सेशन नहीं हो सकता। पंजाब का सेशन गैर कानूनी तरीके से हुआ, सिंध असम्बली का सेशन गैर कानूनी तरीके से हुआ।
نیشنل اسمبلی کا سیشن اگر ہوگا وہ بھی غیر قانونی طریقے سے ہوگا، کیونکہ پہلے سارے فورمز جو ہے، چاہے ہاؤس ہے نیشنل اسمبلی کا، چاہے وہ پروونشل اسمبلی کے، ان کے سارے ممبران کے نوٹیفیکیشن ہو جائے، اس کے بعد اسمبلی بلانا لازم ہے، اس سے پہلے نہیں۔ اس لیے کمیشن سے درخواست ہے کہ اس کا بھی نوٹس لے اور ہر صورت میں کل ان سارے ریزرو سیٹ پہ فیصلہ فرمائے۔ نشان پہ الیکشن نہیں لڑی، نہ ہی جیتی ہے، تو پھر آپ کیسے ریزرو سیٹس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ دیکھیں، میں آپ کو وہ لیگل ایشو ہے، دیکھیں قانون کے مطابق یہی لکھا ہوا، آئین میں لکھا ہوا ہے اور اس طرح ایکٹ میں لکھا ہوا، رولز میں لکھا ہوا ہے کہ پولیٹیکل پارٹی، پارلیمنٹری پارٹی نہیں، پولیٹیکل پارٹی، اگر میں الیکشن جیت کر کے آتا ہوں اور پارلیمان میں 2-3 پارٹی موجود ہیں جس سے میرا نظریہ نہیں بلکتا، تو یہ میرے رائٹ کی وائلیشن ہوگی کہ آپ مجھے فورس کریں گے ان پارٹیوں میں چلے جاؤ ورنہ آپ آزاد رہو۔ یہ میرا آرٹیکل 17 کا بھی بنیادی حق ہے اور یہ میرے ایز اے پولیٹیکل ورکر بھی حق ہے، میں جس پارٹی کو چاہوں جوائن کروں، اس لیے لا میں یہ قطعاً نہیں ہے، اس بھی ججمنٹس موجود ہے، وہ پولیٹیکل پارٹی ہے، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آپ جوائن کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے مطابق فیصلہ ہوگا۔ صاحب، آپ کی درخواست کے خلاف جو راتوں رات انہوں نے باقی درخواستیں قبول کی ہے، تو اس سے تو یہی تاثر لگتا ہے کہ آپ کو جو ریزرو سیٹ مخصوص ہے یہ نہیں دے دیں۔ نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ، یعنی وہ الیکشن کمیشن نے درخواستیں ساری سنی ہیں، جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز یہ تو گراؤنڈ پہ بھی ہار چکے تھے، یہ جنرل سیٹیں بھی ہار چکے ہیں، یہ ریزرو سیٹوں کے پیچھے آئے ہیں، یہ کوئی مالی غنیمت نہیں ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس مرتبہ ان کو یہ نہیں ملنی۔ بیرسٹر صاحب، یہ بتا دیجیے کہ ریزرو سیٹس مل جاتی ہیں، اس کے بعد تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن میں آ جائیں؟ دیکھیں، اگر الیکشن کمیشن نے جلد فیصلہ کیا ہوتا اور ہمیں ریزرو سیٹیں دی چکی ہوتی اور الیکشن کمیشن سے جو ہمارا استدعا تھا کہ آپ کے وضع کردہ فارم 45 جو آپ کے آرઓز نے آپ کے پریزائڈنگ افسران نے بنائے ہیں اس کے مطابق آپ نتیجہ اخذ کرو، اگر اس کے مطابق کرتے تو یس ہمارے پاس میجارٹی تھی، ہمارے پاس 180 سیٹیں نیشنل اسمبلی میں جیتی ہوئی تھی، ریزرو سیٹیں ملا کے ہمارے پاس میجارٹی آ جاتی، یس ہم ضرور حکومت بناتے۔ ہم اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت جو بن کے جائے گی یہ ایک اسٹولن مینڈیٹ ہے اور اس لیے یہ یوزرپر آف دا پوسٹ ہے، یہ ان کا رائٹ نہیں ہے۔ بتائیے گا کہ کمیشن کا یہ اقدام درست ہے کہ اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کیا جا سکتا تھا، ایک تو اوپن کورٹ میں لانا، اور دوسرا رضا صاحب یہ بتائیے گا آپ کے اب سنی اتحاد کونسل کا سارے امیدوار ہیں، آپ کے اوپر کتنا پریشر ہے؟ پریشر اس حوالے سے جتنا بھی ہو، پریشر مرد فیس کرتے ہیں اور میدان کا جو کھلاڑی ہے اس نے پریشر ہی فیس کرنا ہوتا ہے، یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی میں سمجھتا ہوں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے لیے پریشر اور یہ چیزیں ثانوی حیثیت رکھتی ہیں، وہ پرنسپل سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں۔ ہم آل آؤٹ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہے ہیں اور آئی جسٹ وانٹ ٹو میک اٹ کلیئر کہ میں اور میری پارٹی ٹل لاسٹ مومنٹ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم پیچھے نہیں ہوں گے انشاءاللہ۔ تھینک یو، تھینک یو، تھینک یو۔ یہ سارا ایشو جو ہے کیا صدارتی انتخابات یہ ہو سکتا ہے کہ صنعت لڑکا دے، آپ اگر لڑکتا ہے تو اس کی کیا امپیکٹ ہوگا؟ نہیں، لٹکے گا نہیں، دیکھو اس کا بہت بڑا امپیکٹ ہے، یہ سیٹیں چاہیے ہوتی ہے آپ کو، ایون اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کے الیکشن میں، سینٹ کے الیکشن میں، پریزیڈنشیل الیکشن آ رہا ہے 9 تاریخ کے، اس سے، لیکن ہمیں یہ امید ضرور ہے کہ ان سیٹوں کا فیصلہ بھی جلدی ہو جائے گا، جس طرح انہوں نے کوشچن کیا۔ نیکسٹ فیز اس کا یہ ہوگا کہ الیکشن کمیشن اس کے لیے شیڈول اناؤنس کرے گا، جو ریزرو سیٹوں پہ ہمارے کینڈیڈیٹس آئیں گے ان کا نامینیشن پیپر ہوگا، ہم وہ بھی استدعا کرتے ہیں الیکشن کمیشن سے کہ وہ جلد سے جلد ہو تاکہ 1 ہفتے کے اندر اندر ہماری سیٹیں واپس آ جائیں۔